औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं टीएच न्यूज़ चैनल में हूं आपका नुमाइंदा हकीम इब्रार साबरी। आज हम यहाँ मरी फगवाड़ी ग्रुप मीडिया, जिसमें टीएच न्यूज़ चैनल और अपना टीवी चैनल जनाब राजा मसूद साहब और मतीन नेटवर्क न्यूज़ चैनल, ये ग्रुप चैनल है हमारा मरी फगवाड़ी का। और हम तीनों यहाँ फगवाड़ी से तकरीबन कुछ नहीं तो 8-10 किलोमीटर नीचे, जिसको मोड़ा कहते हैं, डोग मोड़ा है, मोड़े में आए हैं। ये रिलीफ आटा है। मैं नाज़रीन बताता चलूँ कि इस आटे के हवाले से बहुत सारी मेरी पोस्टें जो हैं दर्जनों के हिसाब से, वो असिस्टेंट कमिश्नर मरी में बड़ी रिक्वेस्ट की है कि यूनियन काउंसिल फगवाड़ी की मौजूदा जो पोजीशन है उसके लिहाज से जो 5 और 6 किलोमीटर कवर्ड एरिया जो है, जो हदूद दरबा है, उसमें 4 सेल पॉइंट रखे गए हैं। और उसके बाद 9 से 10 किलोमीटर का जो फासला है उसमें कोई सेल पॉइंट नहीं रखा गया। अब जो भी यहाँ आते हैं गाड़ियों वाले, मसलन मिल में ज़ाहिर है इनको पेमेंट होती है और किराए जो है वो मुकर्रर हैं, दारा तक, फगवाड़ी तक या देला या कुड़ बगला तक। तो जब फगवाड़ी से इन लोगों के लिए बहुत बड़ी आबादी है, यहाँ मेरा ख्याल है कि 10 से अगर गाड़ियाँ भी आएँ तो फिर भी इन लोगों को पूरा आटा नहीं हो सकता। ये मेरी मारूज़ात और मेरी कवरेज जो है ये असिस्टेंट कमिश्नर साहब तक और DCO साहब तक और हुकूमत पंजाब तक ये मैंने पहुँचाई है। और ये लोग भी जब हम यहाँ आते हैं तो फिर जाहिर है फगवाड़ी से जब हम नीचे आते हैं तो ये जो गाड़ियों वाले हैं इनकी बड़ी मेहरबानी है कि यहाँ इतने दूर ये 8-10 किलोमीटर मजीद आते हैं, तो फिर इनको जो किराया है या एक्स्ट्रा जो अखराजात हैं वो हम लोगों ने इनको पूरे करके देने होते हैं और किस अंदाज करने होते हैं। इस स्टेज पे मेरे ये यहाँ भाई, यहाँ मोड़ा के जो बंदे यहाँ मौजूद हैं, इनका भी हम मौक़िफ़ लेंगे कि आया जो मेरी मारूज़ात इस वक्त असिस्टेंट कमिश्नर साहब तक भी पहुंची हैं, DCO साहब तक भी, हुकूमत पंजाब तक भी पहुंची हैं, आया ये अपनी ज़ुबान से ये लोग बताएंगे कि ये कितना बड़ा इलाका है और ये UC फगवाड़ी में है। और इन लोगों का हक बनता है कि अगर UC फगवाड़ी के लिए कोई रिलीफ है, कोई इनको अगर मंसूबा है, कोई रिलीफ आटा है, कुछ भी है, तो कम से कम मसावी तौर पे इन लोगों को भी इसमें शामिल करना चाहिए। मैं इस स्टेज पे जनाब असिस्टेंट कमिश्नर मरी, मैं उनको खराज तहसीनी पेश करता हूँ कि बहुत सारे मामलात पे उन्होंने बहुत अच्छे एक्शन लिए हैं और ज़ख़ीरा अंदोज़ी के लिहाज से, एज़ खुद महंगाई के लिहाज से, और उस पर कार्रवाइयाँ भी हुई हैं, पूरी मरी में कार्रवाइयाँ हो रही हैं। इस लिहाज से मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ। और यहाँ से इन लोगों की वसातत से आप तक एक और मेरी अपील है कि कम अज़ कम यूनियन काउंसिल फगवाड़ी का 9-10 किलोमीटर पे मोड़ा है, इसका एक सेल पॉइंट रखा जाए। जब सेल पॉइंट रखा जाएगा तो जब गाड़ी मिल से जब चलेगी तो उसको किराया जो है उस सेल पॉइंट के मुताबिक मुकर्रर होगा, हमारे लिए भी मुश्किलात नहीं होगी। तो आगे अगर जितना अरसा ये रिलीफ चलता है इन लोगों को भी ये हक पहुंचता रहेगा। मैं जनाब मेरे साथी मीडिया ग्रुप से ताल्लुक़ रखने वाले अपना टीवी चैनल के ब्यूरो चीफ जनाब राजा मसूद साहब से गुजारिश करूँगा, इस पे मैंने ये जो मारूज़ात यहाँ अर्ज़ की हैं और मज़ीद इस पर क्या कहना चाहेंगे? जी साहब, सबसे पहले तो मैं इन लोगों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, आपका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि यहाँ तक इन्होंने गाड़ी लाई है। यहाँ जो किराए का मामला है, यहाँ से ये मेरे भाई जो है गरीब लोग हैं, हमारी UC के रहने वाले, ये जब फगवाड़ी जाते हैं तो एक साइड का किराया 200 रुपया दे के जाते हैं, 400 रुपया। अब ऐसा बात यह है कि आपको पता है कि हम अपना टाइम निकाल के इस मामले में कितनी कुर्बानी दे रहे हैं। हमें हालांकि किसी गाड़ी वाले से एक थैले की जरूरत नहीं है, न कभी लिया है नहीं हम, लेकिन देखने वाले कहते होंगे यार ये 10 रुपए ऊपर ले रहे हैं या कोई ऐसा मामला है, शायद इनका कोई इंटरेस्ट हो। वल्लाह हमारा किसी किस्म का कोई इंटरेस्ट नहीं है। लोग यहाँ पर मौजूद हैं, उन्हें भी पता है, गाड़ी वाले भाई को भी पता है, हम अल्लाह का करम है, हम खंजीर खाने वाले नहीं हैं, हराम खाने वाले नहीं हैं। हराम जो खाते हैं वो खाते रहें, सही बात, लेकिन हम अपनी आवाम के लिए लगे हुए हैं। ये गरीब लोग हैं हमारे UC के रहने वाले, यहाँ दरिया के करीब ये लोग रहते हैं। अगर यहाँ से फगवाड़ी 600 रुपये का 650 रुपये की थैली अगर आटे के लिए कि मेरा भाई जाएगा, इसका 400 रुपया किराया लगेगा। सर जहाँ हम खड़े हैं अभी भी है, यहाँ नीचे जाने तक कम से कम पता नहीं कितना किलोमीटर टाइम लगता है। 3 से 4 किलोमीटर यहाँ से नीचे है। मेरे भाई यहाँ मौजूद है। मैं सबसे पहले तो आपको खुशामदीद कहता हूँ, आपके लिए हम यहाँ आए। हमारा कोई लालच नहीं है इसमें, ना किसी से लेन है ना देन है, ना गाड़ी वाले से पैसे लेंगे। अब अपनी जेब से पेट्रोल डाल के आपके लिए आए।
یہ اللہ بھی جانتا ہے اور ہم جانتے ہیں. تو آپ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں, حکومت کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں, جو لوگ آپ کے لیے آٹا بیچتے ہیں انہیں کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ بالکل ان کو یہ کام کرنا چاہیے, ادھر تمام پوری کا قوم ہے اور ان کا خیال کرنا, اللہ ان کو اس کا اجر دے. یہ بولیں آپ کے جتنے معاملات ہیں وہ سامنے بولیں, آپ کو کیمرے کے سامنے اور لائیو پروگرام آپ کو ہمارا یہاں سے پھگواڑی جانے کا تقریباً 400 روپیہ دونوں سائڈ سے خرچہ ہے. 400 روپے خرچہ ہے. تو یہاں سے پھگواڑی جا کے پھر ایک تھیلی یا 2 تھیلی بندہ اگر لے تو مناسب نہیں ہے, ایک بندے کو پھر وہ تقریباً 1200 سے پڑ جاتی ہے. آپ اس اسٹیج پہ اس وقت انتظامیہ مری کو کیا کہنا چاہیں گے؟ انتظامیہ میری کو ہم یہ کہنا چاہتے ہیں, ہمارے جو چیئرمین ہیں, وائس چیئرمین ہیں, ان کا یہ کام بنتا ہے کہ ان کو گاڑی یہاں تک لانی چاہیے. نہیں, انتظامیہ کو آپ کیا کہنا چاہتے ہیں کہ اپنے علاقے کا سیل پوائنٹ جو ہے وہ سیل پوائنٹ 10 کلومیٹر تک کم از کم مقرر کرنا چاہیے. سیل پوائنٹ کرنا. آگے بھائی کا بھی موقف دے دیں. آپ لوگوں کا بھی, میڈیا والوں کا بہت بہت شکریہ ہم ادا کرتے ہیں, کیونکہ آپ لوگوں کی رسالت سے کافی سارے ہمارے جو مطالبات حل ہوتے ہیں. ایک آٹا ہی ہم جو کہ نہیں کہہ سکتے, اور بھی اگر آپ پھگواڑی نمبر مال سے اگر درونی سے آپ نیچے آئیں تو ہماری روڈوں کا بھی حال دیکھیں, آٹے کا بھی حال دیکھیں. گاڑی والے کو ہم اگر کہتے ہیں کہ آپ کو نیچے آئیں تو وہ کہے گا بھائی ہمارا یہ جو پروسیس ہے یہ دارے تک یا درونی تک. بالکل صحیح بات. تو 200 روپیہ یہاں سے ایک آدمی خرچ کر کے بازار میں جائے گا تو ایک تھیلے کا آٹا لے کے آئے گا, وہ بھی 10 کلو والا. تو وہ بہت مہنگا پڑ جائے گا. 10 کلو والا تھیلا 200 روپیہ کرایہ خرچ کر کے آئے واپس آئے. تو ہم یہی کہنا چاہتے ہیں ان سے کہ آپ لوگوں کی مہربانی ہوگی, یہاں پہ آئیں, لوگوں سے سنیں, کچھ باتیں پوچھیں کہ یار یہ کتنے لوگ پریشان ہیں, کس حال میں ہیں, تو ان لوگوں کو بھی پتہ چلے کہ تاکہ یار واقعی جو میڈیا والے کہہ رہے ہیں یا ہم بھائی جو ان کو ریکویسٹ کر رہے ہیں یہ کس طریقے سے کر رہے ہیں. بہت بڑی آبادی ہے اور یہی ریکویسٹ ہے کہ یہاں کا سیل پوائنٹ رکھا جائے. سیل پوائنٹ ہونا چاہیے. بہت شکریہ حافظ صاحب کا بھی. یہ جو پینٹ بنائے ہیں یہ پینٹ بہت دور ہے ہم سے, تقریباً 8 سے 10 کلومیٹر تک نیچے ہم لوگ. غریب عوام اگر آپ جمع تفریح کریں تو سب سے عوام نیچے ہے جگہ نیچے. ٹھیک ہے, نمبر مال دریا تک ہے سر, پھول بگلا سے لے کر دریا تک یہ سر جو ہے نا نمبر مال کرایا جاتا ہے. دوسری خبر آپ لوگ بہت کیمرے کے سامنے بڑی انتظامیہ حکومت پنجاب اپنے سیاسی لیڈران سے یہ گزارش کریں کہ یہ جو علاقہ ہے یہ لاوارث ہو چکا ہے. سر ہم اپیل کرتے ہیں انتظامیہ ساری سے, ہمارے جو ممبران ہیں ہماری تحصیل کے چتے میں ہیں, تو یہ ڈرائیور لوگ بھی ہمارے ساتھ کافی تعاون کر رہے ہیں. آپ لوگ کی بہت مہربانی. غریبوں کا اگر خیال رکھیں گے تو انشاءاللہ آپ کو اجر دے گا اس کا. مہربانی کر کے جو ہے نا یہ نیچے تک ان کو بولو کہ یہ سیل پوائنٹ رکھا جائے. یہ سیل پوائنٹ ضروری ہے. رائے صاحب موقف آ گیا ہے ان کا. ابھی یہ ہے کہ گاڑی آئی ہے, چند لوگوں کا اعلان ہوا, پتہ لگا ہے, تو اگر اس عوام کو اکٹھا کرو تو میرا خیال ہے لا تعداد یہ عوام اکٹھی ہو سکتی ہے. بالکل بالکل. اور ان کا یہی گلہ شکوہ ہے کہ ہمارے اس علاقے کا 9 سے 10 کلومیٹر تک کوئی سیل پوائنٹ نہیں رکھا گیا. میں نے نگران وزیر اعلیٰ جناب محسن نقوی صاحب کے آگے بھی یہ پروگرام رکھا ہے کہ ہماری یونین کونسل کے یہ معاملات ہیں. اس کے علاوہ ڈی سی او صاحب سے, اسسٹنٹ کمشنر مری سے بھی یہی کہ جہاں آپ اس عوام پہ اور مہربانیاں کر رہے ہیں اس پہ بھی اپنا غور فرمائیں اور مہربانی فرمائیں کہ یونین کونسل پھگواڑی کا ڈوگ موڑا ہے, جیسے مکرگی اتھل میں رکھا ہے, یہ بھی ہم آپ کو اپریشیٹ کرتے ہیں کہ مکرگی اتھل کا سیل پوائنٹ کم از کم ہو گیا ہے. اسی طرح موڑے کا بھی ایک سیل پوائنٹ رکھیں تاکہ ان لوگوں کو ریلیف ملے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر. آخر میں آپ کچھ کرتے ہیں. آخر میں جو اپنے ممبران صاحبان ہیں چاہے پی ٹی آئی کے ہمارے ساتھ ہیں, اس آواز سے کوئی آواز نہیں ہے. ہم ان لوگوں کے لیے یہاں آتے ہیں جن لوگوں نے آپ کو ووٹیں دی ہیں, آپ کی سپورٹیں کی ہیں. یہاں سے آپ گلے بھر بھر کے لے کے جاتے ہیں. جب گلے بھر کے لے کے جاتے ہیں تو پہلے آپ کی ان کو سبز بھاگ دکھاتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے یہ کریں گے وہ کریں گے. میں بھی اس یو سی کا رہنے والا ہوں. میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ خدا را اپنے اللہ کے آگے جواب دہ ہونا ہے, اللہ کے آگے پیش ہونا ہے. آپ ان لوگوں کا جو حق کھا کے لوگوں کو دے رہے ہیں, زیادتی کر رہے ہیں, یہ زیادتی مت رائے صاحب سیاست کا دور دورہ ہے جی. اب دوبارہ الیکشن آنے والے ہیں. سارے میرے دوست سن لیں, چاہے کسی بھی پارٹی. پہلی بات تو یہ ہماری کوئی پارٹی نہیں ہے. ہم حق سچ کی آواز کے لیے میدان میں نکلے ہیں. بہت سیاست کی ہے, چھوڑ دیے. حق سچ کی آواز کے لیے میدان میں نکلے ہیں, حق سچ بیان کرتے رہیں چاہے جان بھی چلی جائے. کل یہ لوگ اگر آپ کے ساتھ کوئی سختی کرتے ہیں تو اس مقام پہ ہم ان کے ساتھ ہوں گے, آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے. وقت ہے کہ ان لوگوں کا خیال رکھیں اور زور دے کے اس علاقے کا سیل پوائنٹ رکھائیں, اور پھر وقت سے پہلے ان لوگوں کو خبر لیں ان کی کیا کیا معاملات ہیں, ان کی کیا مجبوریاں, کیا پریشانیاں ہیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. اللہ